بڑے بد نصیب ہو جو قرار تک نہ پہنچے، درے یار تک تو پہنچے، میرے یار تک نہ پہنچے، درے یار تک تو پہنچے ہیں، بڑے بڑے پہنچے ہیں، بڑے بڑے پہنچے ہیں، یہاں سے جاتے ہوئے یہاں تک کے ہاتھ میں تسبیح پکڑ کے ننگے پاؤں درے یار تک تو پہنچے ہیں، لیکن دل یار تک نہیں پہنچے، درے یار تک تو لوگ پہنچے ہیں، آج بھی جاتے ہیں، کوئی کوئی جا رہے ہوں گے، کوئی ابھی بھی جا رہے ہوں گے، کوئی پہلے بھی گئے ہوں گے، بڑے بڑے گئے ہیں، لوگ کہتے ہیں وہ دیکھے نا اس پر اللہ کا کرم ہوا تو وہ ہر دفعہ مدینہ پاک حضرت جا رہے ہیں، ان کے لیے دیکھے نا حرم شریف کا دروازہ کھل رہا ہے، معاذ شریف کے آگے تک وہ جالیوں تک جا رہے ہیں، ہم نے کہا یہ درے یار تک پہنچے ہیں، لیکن بات اتنی سمجھنے والی ہے، بندے کے ہاتھ آئے پانچ حج کے ویزے کہ ہم نے آپ کے لیے اور چار آپ کے خادم ہیں، ان کے لیے ہم نے مقرر کر دیا جناب یہ پانچ حج کے ویزے ہیں، آپ جائیں حج کر کے آئیں، وہ کہیں ہم نے حج نہیں کرنے جانا، وہ کہیں پھر جانا کدھر ہے، انہوں نے کہا داتا جی جھیری کے قدموں میں بیٹھ کر وہاں سے آغاز کرنا ہے، فیض آباد کی دھرتی پر ڈیرا لگا دیا، فیض آباد کی دھرتی پر ڈیرا لگانا ہے، اس کے بعد خسرے نبوت پہ بہرا دیا، ایسے قائد کی ضرورت پہ نہ ہوں۔